نکل کر کیا کہ گلی میں کیا ہے, ایک تو گھر سے نکل کر کہ گلی میں کیا ہے, تجھ میں کچھ بھی نہ سہی اور کسی میں, اور کسی میں کیا ہے, سبحان اللہ, سبحان بھی نہ سہی اور کسی میں کیا ہے, سبحان اللہ. ملتے رہتے ہیں بہت لوگ تمہارے جیسے, ملتے رہتے ہیں بہت لوگ تمہارے جیسے, تمہارے جیسے پر سمجھ میں نہیں آتا کہ تمہی میں کیا ہے, پر سمجھ میں نہیں آتا کہ تمہی میں کیا ہے. میں نے یہ سوچ کے روکا نہیں جانے, میں نے یہ سوچ کے روکا نہیں جانے سے اسے, بعد میں بھی یہی ہوگا تو ابھی میں کیا ہے. میں نے یہ سوچ کے روکا نہیں, کیا کہنے بھائی, بعد میں بھی یہی ہوگا تو ابھی میں کیا ہے, ابھی میں کیا ہے, سبحان اللہ. چلیں, اور دیداوری میں کیا ہے, بہت سے شعر ہے, بات تو حسن میں ہے, دیداوری میں کیا ہے, اس کا پر دیداور حسن کی تعریف سبھی کرتے ہیں, دیداور حسن کی تعریف سبھی کرتے ہیں, دیداور حسن کی تعریف سبھی کرتے ہیں, بات سب حسن میں ہے, دیداوری میں کیا ہے, واہ واہ واہ, بات سب واہ واہ واہ, تیز سبحان اللہ, سبحان, تیز چلنا مجھے آتا ہے, تیز چلنا مجھے آتا ہے مگر آپ کے ساتھ, تیز چلنا مجھے آتا ہے سبحان اللہ, سبحان, مگر آپ کے ساتھ, کیف مت پوچھئے آہستہ روی, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, مت پوچھئے آہستہ روی میں, کیف مت پوچھئے آہستہ روی میں, تین شعر جی, کھو گیا ہوں کہیں محبت میں, کھو گیا ہوں کہیں محبت